محبوب کو ہم چھوڑ دیں؟ نہیں ہو سکتا. ایک ہی ہمارا عقیدہ ہے کہ انہیں ماننا، انہیں جاننا، نہ رکھا غیر سے کام. للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا اور آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے. کرنا ماننے کی قیامت میں اگر مان گیا اور میں وہ سنی ہوں جمیل آدری مرنے کے بعد میرا لاشا یہ کہے گا السلام علیکم.